اسکپ کرتا ہوں. یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, بڑی اہم ترین یہ آیات آ رہی ہیں اگلی دو. اے ایمان والو, اپنی آوازوں کو مت بلند کرو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز سے. ولا تجہروا له بالقول كجہر بعضكم لبعض, اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اس طریقے سے اونچی آواز میں گفتگو مت کرو جس طرح تم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کرتے ہو. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک پروٹوکول ہے, ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون, کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے اعمال برباد کر دیے جائیں اور تمہیں خبر بھی نہ ہو. نبی علیہ السلام کی موجودگی میں آواز بلند کرنا یہ اتنا بڑا جرم اور گناہ ہے کہ اعمال بھی اکارت ہو جائیں گے اور تمہیں یہ پتہ بھی نہیں چلے گا کہ تمہارا بیڑا غرق ہو چکا ہے. اور یہ آیت آپ کو پتہ ہے کن لوگوں کے بارے میں نازل ہوئی ہیں, جو اس امت کے سب سے بہترین لوگ ہیں, حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہما. یہ ان کو اللہ تعالی نے دھمکی لگائی تھی. تو سر ہم اور آپ کس کھیت کی مولی ہیں سر؟ اس کے کانٹیکسٹ میں صحیح بخاری میں امام بخاری ایک حدیث لے کے آئے ہیں, اسی چیپٹر کی انہوں نے ہیڈنگ بنائی ہے کتاب التفسیر چیپٹر میں صحیح بخاری میں, اور ایک حدیث لے کے آئے ہیں, اور حدیث کے الفاظ ہی بہت رقت انگیز ہیں. عبداللہ ابن ابی ملائکہ تابعی کہتے ہیں قریب تھا کہ اس مخلوق کے دو بہترین افراد تباہ و برباد ہو جاتے ہیں, یعنی ابو بکر اور عمر. وہ تباہی کے دہانے پر پہنچ گئے تھے جب انہوں نے رسول اللہ کے حضور آپس میں گفتگو کرتے ہوئے اپنی آوازوں کو بلند کیا. رسول اللہ کے ساتھ بدتمیزی نہیں کی سر, پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ, آپس میں گفتگو کر رہے تھے نبی علیہ السلام کی موجودگی میں. اور پھر امام بخاری نقل کیا کہ بنو تمیم کا ایک وفد آیا تھا, تو نبی علیہ السلام کی عادت تھی جب بھی کوئی قبیلہ اسلام قبول کرتا تھا نا, تو اس قبیلے کا کوئی نہ کوئی امیر مقرر کر دیتے تھے تاکہ بعد میں کمیونیکیشن صرف امیر کے ساتھ, قبیلے کے سردار کے ساتھ ہو. تو حضرت عمر کا مشورہ تھا کہ ایک شخص تھا اقرا, اس کو امیر مقرر کیا. تو حضرت ابو بکر نے کہا کہ نہیں, یہ شخص اتنا مناسب نہیں ہے, یہ جو دوسرا شخص ہے نا قعقع بن عمر التمیمی, یہ بہت بہادر تھا جس کے بارے میں حضرت ابو بکر کہا کرتے تھے نا یہ 1000 بندوں پہ بھاری ہے, اسی کو خالد ابن ولید کے ساتھ جنگ یرموک کے لیے بھیجا تھا اور قادسیہ کے لیے بھی بعد میں, قعقع بن عمر التمیمی. تو حضرت ابو بکر کا مشورہ تھا قعقع کو جو ہے نا یہ امیر مقرر کیا جائے. تو حضرت عمر نے کہا کہ ابو بکر آپ ہر مسئلے میں نا یعنی میرے ساتھ اختلاف کرتے ہیں, میرا مشورہ جو ہے زیادہ مناسب ہے. بس آپس میں تلخ کلامی ہو گئی, نبی علیہ السلام بیٹھے ہوئے تھے, آیات نازل ہو گئی کہ نبی کی موجودگی میں آواز بھی بلند کی نا تو بیڑا غرق ہو جائے گا. اچھا حضور کے ساتھ کوئی بدتمیزی نہیں کی آپ کی موجودگی میں, یہ آیات نازل ہوئی تو اس حدیث کے الفاظ ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن زبیر کہتے ہیں یہ آیات جب نازل ہوئی تو حضرت ابو بکر حضرت عمر جو ہے نا یہ تو نبی علیہ السلام کے سامنے اتنی پست آواز میں بولنا شروع کر دیا کہ آپ کو آواز سنائی بھی نہیں دیتی تھی, سرگوشی میں بات کرنی شروع کر دی. ڈر گئے, سارے ایمان والے ڈر جاتے ہیں نا حضور کے ساتھ بات, حضور کے ساتھ جب بات کرتے تھے تو سرگوشی میں, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے اونچا بولو مجھے سمجھ نہیں آ رہی, یہ بخاری کے الفاظ ہیں, اتنا ڈر گئے. تو اگر نبی علیہ السلام کی موجودگی میں آواز بلند کرنے سے ابو بکر اور عمر کے اعمال برباد ہو جائیں تو نبی علیہ السلام جس بات کا حکم فرما دے اس حکم کی کو مخالفت کر دے اس کا بیڑا غرق نہیں ہوگا. آج ہم کسی کو بتائیں کہ بخاری اور مسلم میں نماز کا طریقہ یہ لکھا ہے کہ نبی علیہ السلام رکوع میں جاتے وقت رکوع سے اٹھتے وقت رفع الیدین کرتے تھے اور تم بھی اسی طریقے کے اوپر نماز پڑھو, اور وہ کہے جی میرے بابا جی یہ کہتے ہیں, میرے عالم صاحب یہ کہتے ہیں, میرے ابا جی تہنج پڑھ دینے, تو اس کے اعمال بچ جائیں گے. اگر نبی علیہ السلام کی موجودگی میں آپس میں گفتگو میں آواز بلند کرنا تباہ و برباد کر دے گا اعمال کو, اور نبی علیہ السلام جس بات کا حکم دے رہے ہیں اس سے مخالفت کرنا اس سے 1 کروڑ گنا بڑا جرم ہے. ایک چیز آپ نے حکم فرما دی اس سے مخالفت کرنا دین میں, یعنی جتنی بھی چیزیں
وہ اس سے بڑا جرم ہے. اس کے اندر امپلائیڈ ہے یہ چیز. یہ نہ سمجھے کہ یہ حضرت ابوبکر عمر کے لیے اور آج جناب ماری تو خیر ہے جو مرضی کرتے رہے, ہم نے کون سا حضور کے پاس جا کے بیٹھنا ہے کہ ہماری آواز بلند ہوگی. اسی آیت کے تحت تمام محدثین اور مفسرین لکھتے آئے ہیں کہ نبی الاسلام کی وفات کے بعد بھی قبر رسول کے اوپر آواز بلند کرنا اسی طریقے سے گستاخی ہے جس طرح کہ اس زمانے میں نبی الاسلام کی موجودگی میں. حتیٰ کہ صحیح بخاری میں موجود ہے, حضرت عمر ایک دفعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی میں, یعنی آپ نے دو بندوں کی گفتگو اونچی آواز سے سنی, آپ نے بلایا کدھر کے رہنے والے, وہ کہنے لگے ہم طائف سے ہیں. ان کا اگر تم مدینے کے ہوتے نا تو تمہاری کٹ لگاتا میں ادھر, کہ تم رسول اللہ کی مسجد میں اپنی آواز کو بلند کر رہے ہو. یعنی اتنا احترام کروایا جاتا تھا, کیونکہ نبی اسلام کی قبر مبارک بھی بالکل مسجد کے ساتھ ایڈجسٹ, حجرہ عائشہ سلام اللہ علیہا. اسی لیے تمام مفسرین ایون ابن کثیر کو اٹھا کے دیکھیں, اسی آیت کے تحت انہوں نے لکھا ہے کہ یہ نہ سمجھے کوئی کہ نبی الاسلام جب تک دنیا میں موجود تھے, نہیں, آج بھی قبر رسول پہ کوئی شخص اپنی آواز بلند نہیں کر سکتا. اور آپ کو حیران کن بات بتاؤں, یہ سورۃ الحجرات کی آیات روزہ شریف کے اوپر آج بھی لکھی ہوئی ہیں. سر یہی دو آیات, آیت نمبر 2 اور 3, یہ لکھی ہوئی ہیں روزہ شریف کے اوپر, ایگزیکٹ جالیوں کے اوپر. جب حضرت ابوبکر عمر نے نبی الاسلام کے بارے میں اتنی احتیاط شروع کر دی نا, تو پھر اگلی آیات بھی نازل ہو گئی. ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ, بے شک وہ لوگ جو اپنی آوازوں کو دھیما رکھتے ہیں رسول اللہ کی بارگاہ میں, اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی, یہی وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ نے پرہیزگاری کے لیے چن لیا ہے. یعنی پرہیزگاری کا کرائٹیریا ہے تعظیم رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جو جتنا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت اور توقیر کرنے والا ہے وہ اتنا ہی متقی اور پرہیزگار ہے. اگر حضرت ابو بکر اور عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی تقوی کا ٹیسٹ رسول اللہ کا ادب ہے, تو سر پھر ہم لوگ پھر کس کھاتے میں آتے ہیں؟ اور یہ جو کچھ آج ہو رہا ہے کہ ہم لوگوں کو کتاب و سنت سے تعلیمات بتاتے ہیں اور لوگ اپنے بابوں کے شعر پڑھنا شروع کر دیتے ہیں, بابوں کی کتابیں لے کے آ جاتے ہیں, یہ کیا گستاخانے رسول نہیں ہے؟ یہ بھی اسی لیول کے بلکہ اس سے بڑے گستاخانے رسول ہوں گے کہ اگر یہ نبی الاسلام کی موجودگی میں آواز بلند کرتے, وہ چھوٹا جرم ہے اس مقابلے میں کہ آپ کوئی حکم دیں اور آپ کہیں جی میں نے تو اس پہ نہیں چلنا, میں نے تو اس چیز پہ چلنا. بہت بڑا لمحہ فکری ہے. اسی کے تحت بخاری میں ایک اور حدیث ہے, ایک صحابی کی نیچرلی آواز اونچی تھی, جب یہ آیات نازل ہوئی نا انہوں نے مسجد میں آنے چھوڑ دیا, سر گھر بیٹھ گئے. نبی علیہ السلام نے پوچھا کہ 3-4 دن ہوئے وہ بندہ نظر نہیں آ رہا, پتہ کرو بیمار ہے کیا ہے. پتہ کرنے گئے تو انہوں نے کہا جی میرے قرآن میں تو آیات نازل ہو گئی کہ جس کی آواز بھی بلند ہوئی تو مارا گیا, تو میری تو آواز ویسے ہی اونچی ہے, تو میں تو پھر وہاں پہ گیا تو میرا تو بیڑا غرق ہو جائے گا. اور وہ یہ سمجھ رہے کہ میرے بارے میں نازل ہوئی ہے, انہوں نے خود ہی ایزیوم کر لیا. نبی علیہ السلام نے پھر پیغام بھجوایا کہ وہ مومن ہے, اس کی آواز نیچرل اونچی ہے, اس کو تیرے بارے میں مسئلہ کوئی نہیں ہے. یعنی ان کی نیچرل آواز تھی تو ان کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیا گیا کہ یہ اونچا بولتے ہیں وہ علیحدہ معاملہ ہے. یہ ان لوگوں کے بارے میں, یعنی کہ آپ اسلام کی موجودگی میں جو جان بوجھ کے کوئی جھگڑا کر کے آواز بلند کریں, اس طرح کی صورتحال. ویسے اگر کوئی بولنے میں ویسے جس کی آواز بلند ہے تو اس کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیا گیا, یعنی یہی دین فطرت ہے نا. تو بار صحابہ اکرام کو آپ دیکھ لیں, اللہ تعالیٰ ماتا ہے ان کے دلوں کو ہم نے تقوی کے لیے چن لیا ہے جو رسول اللہ کے حضور اپنی آوازوں کو پس کرتے ہیں. لہم مغفرتم و اجر عظیم, ان کے لیے مغفرت بھی ہے اور بہت بڑا اجر ہے جو نبی علیہ السلام کا ادب کرنے والے لوگ ہیں, آپ علیہ السلام کی بارگاہ میں مؤدب بن کے بیٹھتے ہیں. رسول اللہ علیہ وسلم کا ادب آج بھی اسی طریقے سے ہے. قبر رسول کے سامنے یہ آیات اوپر لکھی ہوئی ہیں روزہ شریف کے اوپر, اور وہاں پر بھی یعنی آپس میں تو گفتگو کرنی نہیں چاہیے کسی کو, اشاروں کے ساتھ گفتگو. اور آپ دیکھیں وہاں پہ جو لوگ یعنی انہوں نے لوگ کھڑے کیے ہوتے ہیں نا, یعنی وہاں پہ شرطے عرب حکومت کی طرف سے, تو وہ باقاعدہ یعنی لوگوں کو اشارے سے سمجھا رہے ہوتے ہیں, وہ اپنی آواز نہیں وہاں پہ نکالتے. ٹھیک ہے, اور ہمارے ماشاءاللہ پاکستانی اسلام عرض کرنے کے لیے جاتے ہیں نا تو پھر جالیوں کے سامنے کھڑے ہی ہو جاتے ہیں. وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ پیچھے ہزاروں لوگ ہیں جو باب السلام سے داخل ہو کے باب البقیع سے انہوں نے باہر نکلنا ہے. یعنی ایک طرف سے لوگ داخل ہوتے ہیں اور پھر روزہ شریف پہ حاضری دے کے دوسرے دروازے سے باہر نکلنا ہے. اگر بیچ میں لوگ کھڑے ہو جائیں تو پچھلے والوں نے حاضری کیسے دینی ہے؟ تو چند لمحات کے لیے آپ کھڑے ہوں, صلاۃ و سلام عرض کریں. وہ 4 کتابوں میں صحیح سنت کے ساتھ آیا.
المصنف ابن ابی شیبہ میں اور الموطا امام مالک میں، سنن الکبریٰ البیہقی میں اور فضل الصلاۃ علی النبی میں، اور مصنف ابن ابی شیبہ کا نمبر بھی مجھے یاد ہے 11793، کہ عبداللہ بن عمر جب بھی قبر رسول پہ حاضر ہوتے، جب کبھی بھی سفر کا ارادہ کرتے یا واپس آتے تو پہلے مسجد نبوی میں دو نفل پڑھتے، پھر روضہ شریف پہ آ کے عرض کرتے السلام علیکہ یا رسول اللہ، پھر السلام علیکہ یا ابا بکر، یعنی ساتھ ابو بکر کی قبر کے اوپر رضی اللہ تعالیٰ عنہما، اور پھر سیدنا عمر کی قبر کے اوپر السلام علیکہ یا عمر، اور بعض روایتوں میں آتا ہے السلام علیکہ یا ابتا، میرے باپ آپ پر سلام ہو. اور ابو داؤد میں حدیث ہے کہ میری قبر پہ میلہ نہ لگا لینا، دنیا کے کسی بھی حصے میں درود پڑھو گے اللہ تعالیٰ تمہارا درود میرے تک پہنچا دے گا. تو درود پڑھنے کے لیے بھی وہاں پہ میلہ نہیں لگایا جا سکتا. وہ لوگ پورا جناب وہ صلاۃ و سلام شروع ہوتے ہیں، پھر وہ آدھا آدھا گھنٹہ کھڑے رہتے ہیں، پھر سیلفیاں بنا رہے ہوتے ہیں، پھر ویڈیو ریکارڈ کر رہے ہوتے ہیں، اور سمجھ رہے ہوتے ہیں کوئی نیکی کا کام کر رہے ہیں. نبی علیہ السلام فرمایا کہ درود و سلام کے لیے بھی میری قبر پہ میلہ نہیں لگانا. یعنی سب سے بہترین کام روضہ شریف پہ کیا ہو سکتا ہے؟ صلاۃ و سلام عرض کرنا، درود شریف. صحیح مسلم میں حدیث ہے جو ایک دفعہ درود شریف پڑھے اللہ تعالیٰ اس پہ 10 رحمتیں نازل فرمائے گا. سنن نسائی میں موجود ہے 10 رحمتیں بھی نازل فرمائے گا، 10 گناہ بھی معاف کر دے گا، 10 درجات بھی بلند کر دے گا. ٹھیک ہے، لیکن فرمایا میری قبر پہ میلہ نہیں لگانا درود کے لیے بھی. سلام عرض کریں، دوسرے باہر نکل جائیں، باہر بیٹھ کے درود شریف پڑھیں، دنیا کے کسی حصے میں پڑھیں گے سلام پہنچ جائے گا. سنن نسائی میں حدیث ہے کہ کچھ فرشتے ہیں جو زمین میں سیاحت کرتے ہیں اور میرے امتیوں کا سلام میرے تک پہنچاتے رہتے ہیں. بخاری مسلم میں حدیث ہے جو آپ نماز میں پڑھتے ہیں السلام علیکم ایھا النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، تو اللہ تعالیٰ زمین و اسمان میں ہر بندے تک جس جس پہ آپ سلام پڑھ رہے ہیں سلام پہنچ جائے گا. السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، عباد اللہ الصالحین میں تمام انبیاء، تمام فرشتے، تمام صحابہ اور صحیح العقیدہ جو اولیاء اللہ گزرے ہیں وہ سارے کے سارے شامل ہیں، اللہ تعالیٰ سلام پہنچا رہے ہیں.